बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मुअज़्ज़िज़ नाज़रीन, सलाम अलैकुम। मैं हूँ साजिद रिज़वी। आप तमाम नाज़रीन देख रहे हैं प्रोग्राम ज़िक्र व फ़िक्र। अक्सर ये कहा जाता है कि बच्चों को या छोटों को बड़ों की खिदमत करना चाहिए, लेकिन कभी हमने ऐसा नहीं सुना है या हम लोगों का ये कल्चर नहीं है कि बड़ों को भी बच्चों की खिदमत करना चाहिए या छोटों की खिदमत करना चाहिए। ये एक समाज का कल्चर है, आज का नहीं, बहुत पुराना है। तो हम लोगों ने सोचा क्यों ना इस मौजू को प्रोग्राम ज़िक्र व फ़िक्र में डिस्कस किया जाए, और इस पर बात करने के लिए हमारे साथ जुड़ चुके हैं बड़े ही इज़्ज़त और एहतराम के साथ। आइए शो पर इस्तकबाल करते हैं आली जनाब मौलाना गुलाम अब्बास साहब का। सलामुन अलैकुम मौलाना साहब। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। कैसे हैं आप? बहुत बहुत शुक्रिया आपका जुड़ने के लिए। शुक्र है, अल्हम्दुलिल्लाह। आप ठीक हैं? जी, शुक्र है माबूद का। मौलाना साहब, बचपन से ही हम लोग देखते हुए ये आते हैं, जो सिखाया जाता है कि छोटों को बड़ों की खिदमत करना चाहिए। ये किस हद तक सही है? क्या सिर्फ छोटों पर ही इसका हक़ है खिदमत करने का, बड़ों की? अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अल्हम्दु लिअहलिही वस्सलातु अला अहलिहा। जी, ज़िक्र व फ़िक्र में अल्हम्दुलिल्लाह ऐसे मौज़ूआत पर बहस होती है या गुफ्तगू होती है जो हमारी फ़िक्र को कुशादा और इल्म में इजाफ़ा करता है। बेशक। ये जो बात ये है कि छोटों को बड़ों की खिदमत करनी चाहिए, तो ये माशरे के नुक्ता नज़र से है और उस एतबार से है कि चूँकि छोटों के एतबार से एक रुतबा, बड़ों को इज़्ज़त दी जाती है, उस इज़्ज़त के एतबार से ये लफ्ज़ इस्तेमाल होता है कि छोटों को बड़ों की खिदमत करनी चाहिए। जी। लेकिन रहा खिदमत का ये ताल्लुक़ कि खिदमत किसको किसकी करनी चाहिए, तो इस सिलसिले में हम हाँ, चंद चाहे छोटा हो बातें चाहे बड़ा हो। चंद बातें आपकी खिदमत में पेश करते हैं। न खिदमत छोटे को करनी चाहिए बड़े की, और ना ही बड़े को करनी चाहिए छोटे की, जी, बल्कि खिदमत का ताल्लुक़ वहाँ है कि जिसको जिस वक्त खिदमत की ज़रूरत है, वाह, उस वक्त उसकी उस खिदमत की ज़रूरत को पूरा किया जाए। बिल्कुल, मसलन बिल्कुल, मिसाल बिल्कुल। के तौर पर एक इंसान बीमार है, कमज़ोर है, और वो आपकी निगाहों के सामने गिर जाता है। जी, अगर जी। आप वहाँ खड़े हो के ये देखते हैं या ये सोचते हैं कि ये छोटा है या बड़ा है, या ज़ात पात से आपके जहन में कुछ तसव्वुरात आते हैं, या आप कौम व मिल्लत के बारे में सोचते हैं, तो इतनी देर तक आप सोचेंगे और अमल अंजाम देंगे, इतनी देर में उसकी जान भी जा सकती है। उसे फौरी तौर पर आपकी मदद की ज़रूरत है, लिहाजा आप फौरी तौर पर उसकी मदद कीजिए। ज़ात पात कौम व मिल्लत के सिलसिले में ना जाइए, या मसलन इसको ऐसे समझ लीजिए, सोच ही नहीं रखना चाहिए, ऐसी सोच ही नहीं रखनी खिदमत का चाहिए। मौका है जब काम करने की। या इसको यूँ समझ लीजिए कि आप जो है वहाँ मौजूद है दरिया के किनारे, और एक इंसान डूब रहा है, और आप इस सूरत में, इस हालत में है कि उसको निकाल सकते हैं। जी। आप ख्याल करने लगे निकालूं कि निकालूं, छोटा है कि बड़ा है, बस अपना है कि गैर है, कौम का है कि गैर कौम का है, हम मजहब है कि हम मजहब नहीं है। जी। मजहब दूसरी चीज़ है, पहली चीज़ है इंसानियत। मजहब आता है इंसानियत के बाद, जी। और इंसानियत में जब हम इंसानियत को बचाएंगे तो गोया हमने मजहब के नुक्ता निगाह से खिदमत अंजाम दी है। तो ये देखना चाहिए कि इंसान डूब रहा है या जानवर डूब रहा है या हैवान डूब रहा है। यहाँ तक कि अगर इस्लाम के भी नुक्ता निगाह से देखा जाए तो एक जानवर को भी आप मरते हुए नहीं देख सकते। हमारी तौज़ीहुल मसाइल जो उलमाए किराम या मुज्तहिदीन की तरफ से होती है, जिसमें हम जिसे रिसाला अमलिया कहते हैं, उसके पहले ही दूसरे पेज पे लिखा हुआ है कि अगर कोई जानवर भी मर रहा है और आपके पास सिर्फ इतना पानी है जिससे आप वज़ू कर सकें, वो जानवर को वो पानी पिला दीजिए। अगर आपने ऐसा न किया तो आपकी नमाज सही नहीं है, आपकी कबूल तो बाद का मसला है, पहले सही ही नहीं है। तो इस एतबार से खिदमत, जिसको जिस वक्त जिस चीज़ की ज़रूरत है उस वक्त उसकी खिदमत अंजाम दी जाए। मौलाना साहब, बहुत शुक्रिया, आपने बहुत सही फरमाया कि जब किसी की मदद करने का वक्त हो तो वक्त पर ये सब नहीं देखा जाता कि कौन किस मज़हब का है, और ज़रूरत को उसकी पूरी किया जाता है बिना मज़हब को देखे हुए। लेकिन ये भी जानना चाहेंगे कि हमारे पास अंबिया अलैहिमुस्सलाम की कई मिसालें होती हैं जो हम सब की ज़िंदगी को संवार सकती हैं, तो मैं चाहता हूँ कि खिदमत के हवाले से चंद मिसालें पेश फरमाएं। चश्म कुरान मजीद जो इस्लाम के कानून की सबसे अजीम किताब और इलाही किताब है, अल्लाह की जानिब से है, जिसमें अंबिया अलैहिमुस्सलाम के तज़किरे जो हमारे लिए आइडियल और नमूना, बल्कि उनका हर कदम हमारे लिए दीन और एक अलामत व निशानी है, नमूना अमल हम नमूना अमल है। कुरान में खुद वाज़े लफ्ज़ों में लक़द काना फ़ी रसूलिल्लाहि उस्वतुन हसना,
تمہارے لیے پیغمبر اسلام کی زندگی اسوہ حسن ہے۔ اس سلسلے میں قرآن مجید میں کئی جگہ یہ خدمت کا موقع بھی ملتا ہے، تذکرہ بھی ملتا ہے۔ اور خدمت دیکھیے قرآن مجید سورہ مبارکہ کہف آیت نمبر 72 سے 77 تک آپ دیکھیے، جس میں آپ کو اندازہ ہو جائے گا کہ کس طریقے سے قرآن مجید نے اس پر بات کی ہے۔ قرآن مجید ایک واقعے کو پیش کرتا ہے جناب موسیٰ اور جناب خضر کے۔ جناب خضر کے واقعے کو پیش کرتے ہوئے کہتا ہے فَوَجَدَ فِيهَا جِدَارًا يُرِيدُ أَن۔ اس سلسلے میں قرآن کہتا ہے کہ انہوں نے ایک گری ہوئی دیوار کو دیکھا، تو جناب خضر علیہ السلام کے مشورے پر اس دیوار کو انہوں نے چننا شروع کر دیا، یعنی بنانا شروع کر دیا۔ اس کے آگے قرآن کہتا ہے وَأَمَّا الْجِدَارُ فَكَانَ لِغُلَامَيْنِ، اس لیے کہ وہ جو دیوار تھی غلامین یتیمین فی المدینہ، اس شہر کے 2 یتیموں کی دیوار تھی۔ اور اس کے بعد ملتا ہے وَكَانَ تَحْتُهُ كَنْزٌ لَهُمَا، اور ان کے لیے اس میں دونوں کے لیے خزانہ تھا، وَكَانَ أَبُوهُمَا صَالِحًا، اور ان دونوں کے بابا جو ہے بہت نیک اور پرہیزگار تھے۔ تو جناب موسیٰ اور جناب خضر علیہ السلام نے اس دیوار کو چن دیا، بنا دیا، تاکہ اگر یہ دیوار گر جائے گی تو اس وقت یہ یتیموں کا خزانہ بیکار ہو جائے گا۔ تو اسلام ہمیں حکم دے رہا ہے، قرآن ہمیں نمونہ بتا رہا ہے کہ اگر کسی کمزور کے مال کو آپ دیکھو کہ اس کی کمزوری کی بنیاد پر برباد ہو سکتا ہے، تو کمزور کے مال کی بھی حفاظت کرو۔ اس کے علاوہ قرآن مجید سورہ مبارکہ قصص آیت نمبر 20 میں ارشاد ہوتا ہے وَلَمَّا وَرَدَ مَا مَدْيَنَ وَجَدَ عَلَيْهِ أُمُّهُ مِنَ النَّاسِ يَسْقَوْنَ، یعنی جناب موسیٰ علیہ السلام جب مدین میں داخل ہوئے تو انہوں نے دیکھا کہ کچھ لوگ اپنے جانوروں کو پانی پلا رہے ہیں، مگر ایک لڑکی اپنے مویشیوں کو لیے ہوئے دور کھڑی ہوئی ہے۔ جناب موسیٰ علیہ السلام نے ان سے معلوم کیا کہ آپ کیوں نہیں پانی پلا رہی ہو؟ تو اس وقت انہوں نے کہا کہ چونکہ جب یہ مرد پلا لیں گے تو ہمارا موقع اس وقت آئے گا۔ اس وقت جناب موسیٰ علیہ السلام نے ان کی مدد کی اور ان کی مویشیوں کو پانی پلا دیا۔ یعنی بات واقع ہو گئی کہ خدمت ہر اس انسان کی جو ضرورت مند ہے، وہ اپنی غربت اور کمزوری اور یتیمی کے اعتبار سے ضرورت مند تھے تو ان کی دیوار کو بنایا۔ یہ اپنے بدن کی بناوٹ کے اعتبار سے کمزور اور ضرورت مند تھی، تو جناب موسیٰ علیہ السلام نے ان کی اس جگہ پر مدد فرمائی۔ تو بات بالکل واضح ہو گئی کہ جس وقت ہم جس کو دیکھیں کہ وہ کس چیز کا ضرورت مند ہے، ہم اس کی ضرورت کو پورا کر دیں۔ یہ نمونے پیش کیے ہیں قرآن جی نے۔ بالکل، کئی ایسی مثالیں اور بھی آپ کو دیکھنے کو مل جائیں گی جو خدمت کے سلسلے میں بیان کی گئی ہیں، لیکن وقت ہے، چاہتے ہیں قبلہ آپ سے عرض کرنا چاہتے ہیں کہ پلیز آپ معصومین علیہ السلام کی زندگی کو دیکھتے ہوئے کچھ بیان فرمائے کہ معصومین علیہ السلام نے خدمت کے سلسلے میں کیا بیان فرمایا ہے۔ چشم، پہلے تو دیکھیے کہ امام صادق علیہ السلام کی روایت میں اگر کسی شخص کو کوئی کسی کی خدمت درکار ہے تو ہم یہاں پر پھر وہی بات کہیں گے کہ یہ نہ دیکھے کہ کون ہے اور کیا ہے، بلکہ تمام مخلوقات۔ یہاں پر اس حدیث میں دیکھیے کہ خدا نے کہا لوگ میرے عیال ہیں۔ عیال عربی زبان میں کنبے کو کہتے ہیں، خاندان کو کہتے ہیں۔ تو لوگ میرے عیال ہیں، یعنی اللہ کا خاندان، اللہ کا کنبہ لوگ ہیں۔ اور اس کے بعد ارشاد ہوتا ہے، امام جعفر صادق علیہ السلام فرماتے ہیں خدا نے کہا ہے کہ لوگ میرے عیال ہیں، اور میرے نزدیک لوگوں میں سب سے زیادہ محبوب وہ شخص ہے جو لوگوں پر سب سے زیادہ مہربان اور لوگوں کی ضرورتوں کو پورا کرتا ہو۔ اللہ کے نزدیک سب سے بہتر انسان وہ ہے جو لوگوں کی ضرورتوں کو پورا کرتا ہو۔ اس کے بعد جو ہے دوسروں کی ضرورت کو پورا کرنے کے لیے جو شخص بھی کسی انسان کو ایک کپڑا سردی یا گرمی کا عنایت کر دے گا تاکہ اس کی ضرورت پوری ہو جائے، تو پیغمبر اسلام صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فرماتے ہیں کہ خدا پر پھر یہ لازم ہے کہ اس کو بہشتی لباس پہنائے اور موت کی سختیاں اس پر آسان کر دیں۔ اس کے بعد کھانا کھلانے کے سلسلے میں ملتا ہے، اور یہ حدیث بھی پیغمبر اسلام صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ہے، ہم آپ کی خدمت میں پیش کر رہے ہیں کہ اللہ کے نبی نے ارشاد فرمایا کہ اگر کسی کے پاس دو گھر ہیں،
ایک اس کی ضرورت کو پورا کر رہا ہے اور دوسرا جو ہے اس کی ضرورت کو پورا نہیں، مثلا اس کے اخراجات نکال کے، ہو سکتا ہے کسی کے پاس 4 گھر ہوں مگر کرایہ وغیرہ کے اعتبار سے اس کی ضرورتیں ان سے پوری ہوتی ہو، یہاں حدیث میں یہ بات کہی جا رہی ہے کہ اس کی ضرورتیں پوری ہونے کے بعد بھی پھر بھی اس کے پاس ایسی جگہ ہے کہ کسی بے گھر کو گھر دے سکتا تھا مگر نہیں دے رہا ہے، تو خداوند عالم ارشاد فرماتا ہے کہ دیکھو یہ بندہ اس کی ضرورت پوری کرنے سے بخل کر رہا ہے، لہذا میں بھی روز قیامت اس کی ضرورتوں کو پورا نہیں کروں گا۔ ایک اور حدیث امام حسن علیہ السلام کی ہے۔ امام حسن علیہ السلام طواف کر رہے تھے، کسی نے آ کے کہا کہ میرے اوپر تھوڑا سا قرض ہے اور اس کا مالک مجھے دھمکی دے رہا ہے کہ قید کر دوں گا، لہذا آپ میری مدد فرمائیے۔ امام حسن علیہ السلام طواف کو چھوڑ کے چلے گئے اور اس کی مدد کی۔ اس وقت جناب ابن عباس نے فرمایا کہ کیا آپ بھول گئے تھے کہ آپ حالت طواف میں ہیں؟ امام نے فرمایا کہ نہیں۔ کہا پھر کیوں چلے گئے؟ کہا اس لیے کہ میرے جد نے فرمایا کہ کسی کی حاجت کو پورا کرنا، ضرورت کو پورا کرنا 9,000 سال کی عبادتوں سے کہیں بہتر ہے۔ ہاں، یعنی طواف کے درمیان امام چلے گئے تھے مدد کرنے کے لیے، یعنی اتنی اہمیت دوسروں کی ضرورتوں کو پورا کرنے کے لیے اسلام نے پیش کی ہے۔ واہ، بہت خوب، آپ نے تو یہ جو مثالیں چند بیان فرمائی ہیں اور یقیناً یہ سوچنے پہ مجبور کر دیتی ہے آج کے ہم سب کو، یعنی کس کو کس کی خدمت کرنے کی ضرورت ہے۔ قبلہ آپ کا بہت بہت شکریہ، کم وقت میں آج ہم لوگوں نے بات کیا خدمت کے سلسلے میں، بہت ہی بہترین بیان آپ نے آج اس پروگرام میں دیا ہے، بہت شکریہ آپ کا۔ آپ کا بھی بہت بہت شکریہ۔ تو جی ہاں ناظرین، کہ خدمت کس کو کس کی کرنا چاہیے اور کس وقت کرنا چاہیے، اور خدمت کرتے وقت یعنی ہیلپ کرتے وقت یہ دیکھنا نہیں چاہیے کہ کون کس مذہب کا ماننے والا ہے۔ اور جو سب سے پہلے بات ہمیں ذہن میں رکھنا چاہیے، جیسا کہ مولانا صاحب نے بھی کہا کہ سب سے پہلی جو چیز ہے وہ ہے انسانیت، دوسرے نمبر پہ مذہب آتا ہے، تو پہلے انسانیت کو بچانا ہمارا فرض ہے۔ ناظرین، اسی امید کے ساتھ آپ سب سے الوداع لینا چاہوں گا، انشاءاللہ اگلے ایپیسوڈ میں پھر آپ تمام ناظرین سے ملاقات ہوگی۔ دیکھتے رہیے چینل ون، بہت بہت شکریہ۔